السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل جلن کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ نشا نے مینو کو یہ مشورہ دے دیا ہے کہ وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی جائے, وہ اسفند کو چھوڑ دیں کیونکہ اسفند کو اس کا بالکل بھی خیال نہیں ہے. دوستو ڈراما سیریل کی نئی آنے والی اقساط میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ نشا پوری طرح سے اسفند کو اپنے قبضے میں کرنا چاہ رہی ہیں اور بالکل ایسا ہی ہو رہا ہے کیونکہ اب اسفند کو ہمیشہ اور ہر پل نشا کا ہی ساتھ چاہیے. وہ جہاں بھی جاتا ہے نشا کو اپنے ساتھ لے کر جانا نہیں بھولتا کیونکہ اسے نشا کی کمپنی اچھی لگنے لگی ہے اور نشا بھی اسے بھرپور وقت دیتی ہیں اور ساتھ ساتھ میں مینو کی شکایتیں بھی لگاتی ہیں تاکہ اسفند کے دل میں مینو کے خلاف نفرت پیدا ہوتی رہے. اور دوستو آپ دیکھیں گے کہ ایک دن جب اسفند آفس سے واپس آتا ہے بہت زیادہ غصے میں ہوتا ہے, اس کی کوئی فائل گم ہوئی ہوتی ہے, لیکن ان سب میں بھی ہاتھ نشا کا ہی ہوتا ہے. اور یوں جب مینو کو چوٹ لگتی ہے اور اسفند اس کا بالکل بھی خیال نہیں کرتا تو پھر نشا مینو کو یہ مشورہ دیتی ہیں کہ اسفند کو تمہارا خیال نہیں ہے, تمہیں یہ گھر چھوڑ کر چلے جانا چاہیے کیونکہ جس شخص کو تمہاری قدر نہیں ہے اسے تمہاری زندگی میں نہیں رہنا چاہیے. مینو یہ بات سن کر حیران رہ جاتی ہیں. لیکن دوستو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا مینو نشا کی بات مان لے گی, کیا وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی جائے گی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا. شکریہ.